बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज 13 अक्टूबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जो जंग थी इसके ऊपर एक बड़ी कामयाबी की इतलात सामने आ रही हैं और अमेरिका का कल भी एक खबर सामने आई थी जहां पर मुख्तलिफ किस्म की खेप जो अमेरिकी हथियारों की थी उसके हवाले से तफसीलात सामने आई थी। लेकिन अब एक नई जो अमेरिकी खजाना था इसके हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं कि जो उनकी फ़ौजियों का खजाना था वो पाकिस्तानी अफवाज जो हैं इनके कब्ज़े में आ चुका है। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जंग पर चीन जो है वो भी कूद पड़ा है और अफ़गानिस्तान को बड़ा एक सख्त जवाब जो है वो दिए जाने की इतलात जो है वो सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तानी टैंक्स और ड्रोन के हवाले से भी खबरें सामने आ रही हैं, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समाप्त करेंगे। समाप्त के साथ-साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफ़िकेशन है इसको लाज़मी ऑन कर लीजिएगा और साथ ही पाकिस्तान ज़िंदाबाद का नारा जो है वो कमेंट्स बॉक्स में लाज़मी लिखिएगा। नाज़रीन किराम, जिस तरह अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान को पहले छेड़ा गया तो पाकिस्तानी फ़ोर्सेज़ की जानिब से जवाबी कार्रवाई में जब भरपूर जवाब दिया गया और मौसर जवाबी कार्रवाइयाँ की गई तो अफ़गान आर्मी इसके अलावा इनके जो लीडरशिप है इन्होंने बारहा पाकिस्तान से ये कहा कि अब हमारी जो बस हो चुकी है, हमने जो हमले करने थे बदला अपना ले लिया, अब बस कर दे। लेकिन पाकिस्तान ने इस तमाम सूरत हाल के अंदर इनकी जानब से मुख्तलिफ़ किस्म की जो सीज़ फायर की खबरें सामने आ रही थी इस पर पाकिस्तान ने बिल्कुल जो है वो ध्यान ही दिया और अपनी कार्रवाई जो है वो जारी रसाई लेके। लेकिन अब इस हवाले से ये तफसीलात जो है वो सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान ने ताहाल अभी तक भी अफ़गानिस्तान के साथ कोई भी ऐसा सीज़ फायर जो है वो नहीं किया। सिर्फ थोड़ी बहुत जो पहले सख्ती थी वो कम की है, क्योंकि साथ ही पाकिस्तान की जानिब से जो अफ़गान जो हुकूमत है इनको अब बड़ा वाज़ेह और दो टोक पैगाम भेजा गया है कि जैसे ही इन केस एक भी अगर हमला हुआ, एक भी हमारा फ़ौजी जो है इसको निशाना बनाया गया तो हमने जो कार्रवाई फ़िल वक्त रोकी हुई है वो फिर से इससे भी दुगनी जो कार्रवाई है वो अफ़गानिस्तान के खिलाफ की जाएगी। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर जी जो पाकिस्तानी अफवाज हैं इनके हवाले से कल ये तफसीलात सामने आई थी कि जो अमरीकी असला था वहाँ पर नेटो का, इसके अलावा अमरीका का, जब अमरीका का इनखला हुआ था अफगानिस्तान से तो वो वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म की जो बख्तरबंद गाड़ियाँ थी वो छोड़ के गए थे। तो पाकिस्तान ने चूँकि बेसिकली जो मुख्तलिफ किस्म की अफगान चौकियाँ थी इन पर कब्जा किया और अपने परचम लहराए, तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर ये तफसीलात भी सामने आई कि पाकिस्तान ने जो अमरीकी साख्ता वो गाड़ियाँ थी वो पाकिस्तानी फोर्सेस के कब्ज़े में आ चुकी हैं। ये सब तफसीलात आने के बाद आज जो तफसीलात सामने आ रही हैं और बताया जा रहा है कि जो अमरीका का एक इस हवाले से बड़ी खेप थी हथियारों की वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अब जो पाकिस्तानी फोर्सेज जो हैं इनके कब्ज़े में आने की इतलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। इसके हवाले से बताया जा रहा है कि रिकवर वेपन्स फ्राम कुर्रम कुर्रम से जी मुख्तलिफ किस्म के जो हथियार थे वो रिकवर किए गए हैं। इसके अलावा बताया जा रहा है कि कुर्रम बन्नो एंड वज़ीरिस्तान मैच नेटो सीरियल नंबर कन्फर्मिंग तालिबान स्टॉक पाइल्स एंड टीटीपी मेन सप्लाई चेन। एक तो बताया जा रहा है कि जो इनके पास से कुरम, इसके अलावा बन्नो या वज़ीरिस्तान से जो पाकिस्तानी फोर्सेस को हथियार जो है मिले हैं, जो इन मुख्तलिफ किस्म के जो मिलिटेंट्स थे इनके पास थे। इसके अलावा जो अफगान आर्मी थी वो इस्तेमाल कर रही थी तमाम सूरत हाल के अंदर जो पाकिस्तान के खिलाफ वो जवाबी कार्रवाइयाँ कर रहे थे, तो वो बड़ी एक खेप बताई जा रही है कि उस पर अब पाकिस्तानी फोर्सेज जो हैं इन्होंने कब्जा कर लिया। और साथ ही बताया जा रहा है कि उनके ऊपर जो सीरियल नंबर लिखे हुए थे वो सेम जो नेटो के हथियार थे उनके साथ उनके सीरियल नंबर जो हैं वो मैच हो रहे हैं। और ये बड़ी तादाद में बताया गया है कि पाकिस्तान ने जो असलहा था वो कब्जे में ले लिया है। इसके साथ ही ये बताया जा रहा है कि वहाँ से जो कुनर, इसके अलावा बन्नू और वज़ीरिस्तान का जो इलाका बताया जा रहा है वहाँ से बेसिकली ये मुख्तलिफ किस्म की जो सप्लाई चेन थी वहाँ से असला ये प्रोवाइड किया जा रहा था। अब उस पर पाकिस्तान जो है इसने मुकम्मल तौर पर कब्जा कर लिया है। इसके साथ ही जो दूसरी तरफ खबर सामने आ रही है इस हवाले से बताया जा रहा है कि जी सेवरल पाकिस्तानी फोर्सेज ड्रोन्स हैव बीन स्पॉटेड नियर द अफगान बॉर्डर और इनसाइड अफगान टेरिटरी लाइक सर्चिंग फॉर एनी इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट्स टू एनेबल अ क्विक रिस्पॉन्स। अब जबकि पाकिस्तान ने थोड़ी सी जो है वो इस पर हिम्मत तो दिखाई है और एक बार फिर से मुख्तलिफ किस्म के जो ममालिक थे, चाहे फिर वो कतर हों, इसके अलावा सऊदी अरेबिया और चीन की जानब से बारहा पाकिस्तान को कहा गया कि आप थोड़ा सा जो है वो इस पर
ہاتھ ہولا کریں، تو پاکستان نے ہاتھ ہولا کیا ہے، لیکن اس تمام صورتحال کے اندر بھی بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے مختلف قسم کے جدید ساختہ ڈرونز جو ہیں وہ اس وقت بھی بتایا جا رہا ہے کہ پاک افغان بارڈر جو ہے وہاں پر داخل ہوتے ہوئے اس حوالے سے مختلف ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں. ساتھ ہی کیونکہ بیسیکلی اب ڈرونز کی مدد سے یہ چیز جو ہے وہ نوٹ کی جا رہی ہے کہ مختلف سیکیورٹی میئر جو ہیں وہ دیکھے جا رہے ہیں کہ ان کیس اگر کوئی بھی افغان سرزمین سے پاکستان کی طرف انفلٹریشن ہوتی ہے تو فوری طور پر اس پر جو ہے وہ پاکستانی فورسز اس حملے کو ناکام بنا دیں. دوسری طرف ایک اور ویڈیو جو سامنے آ رہی ہے کہ اس چیز کا آپ اندازہ لگائیں کہ جب پاکستان اور افغانستان کی جو فورسز کلیش ہو رہا تھا تو اس وقت پاکستانی آرمی اتنی اندر تک چلی گئی تھی، اور اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ کندھار جو ہے وہاں سے مختلف قسم کی ایسی ویڈیوز اب منظر عام پر آنا شروع ہوئی ہیں، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو ایف سی کے جو ٹینکر تھے وہ کندھار جو افغانستان کا پروونس ہے وہاں پر ہوتے ہوئے وہاں سے آگے پھر جو افغان آرمی ہے یا ٹی ٹی پی کے جو ملیٹنٹس تھے ان کے خلاف بھی کاروائیاں کرتے ہوئے نظر آئے ہیں. اور یہ پاکستان جس طرح سے جو رسپانس دیا گیا تھا اس نے مکمل طور پر تخت کابل جو ہے اس کو ہلا کے رکھ دیا تھا، اور افغان آرمی جو ہے وہ بیسیکلی یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ بھارتی ایما پر جی ہم بس پاکستان کے ساتھ یہ کچھ ایسی چھیڑ خانی کریں گے اور اس کے بعد پھر آ کے جی اپنی فتح کا اعلان کر دیں گے، جی ہم نے پاکستان سے جو پاکستان کی جانب سے کابل پر ایئر اسٹرائک کی گئی تھی یا حملے کیے گئے تھے، نقصان بھی کوئی نہیں ہوا تھا ہمارا، لیکن اس کے باوجود ہم نے بدلہ بھی لے لیا. لیکن تمام چیز جو ہے وہ الٹی پڑ گئی، جیسے کہتے ہیں نا کہ شلوار ہی الٹی پڑ گئی. وہی معاملہ ان کے ساتھ ہوا کہ انہوں نے آ کے جیسے ہی اٹیمپٹ کیا حملے سٹارٹ کیے تو ادھر پاکستان جو ہے وہ بالکل تیار تھا، پھر انہوں نے ٹھوک بجا کر پوری تسلی کی ہے پاکستانی فورسز نے. اس کے ساتھ ہی مزید جو چائنا جو ہے، کیونکہ سعودی عربیہ کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں ایک ویڈیو کے اندر، لیکن اس پہ مزید یہی جو ہے وہ آپ کا ٹائم ضائع کروں گا. اب چین جو ہے اب اس تمام صورتحال کے اندر، چائنا ویسے بھی پاکستان کا ایک تگڑا الائنس ہے اور چائنا افغانستان کے حوالے سے بھی کافی اس خطے پر نظر رکھتا ہے. اب اس حوالے سے جو تفصیلات سامنے آئی ہیں ان کے مطابق چین جو ہے اس نے پاکستان اور افغانستان کی سرحدی جھڑپوں کے درمیان پاکستان سے درخواست کی ہے کہ آپ جو ہے وہ تحمل تھوڑا سا دکھائیں اور تھوڑی سی ان کو اب گنجائش دیں. کہ دوسری طرف یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں ان کو بات چیز سے حل کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی جائے. اس کے ساتھ ہی چین نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان حالیہ سرحدی جھڑپوں پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے دونوں فریقوں سے تحمل کا مظاہرہ کرنے اور بات چیت کے ذریعے اپنے اختلافات کو حل کرنے کی اپیل کی ہے. صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لن یون جو ہیں انہوں نے آج سوموار کو اس حوالے سے یہ کہا کہ چین کو پوری امید ہے کہ دونوں فریق وسیع تر اس عمل پر جو ہے وہ نظر رکھیں گے، پرسکون اور تحمل سے رہیں گے، اور ساتھ ہی کہا ہے کہ باہمی خدشات کو بات چیت اور مشاورت کے ذریعے حل کریں، مزید کشیدگی سے گریز کریں اور مشترکہ طور پر دونوں ممالک اور وسیع تر خطے میں امن و استحکام کو برقرار رکھیں. اس کے ساتھ ہی جو چینی وزیر خارجہ تھے انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ بیجنگ کو حالیہ جھڑپوں کے بعد بڑھتی ہوئی کشیدگی پر شدید تشویش جو ہے کی جاتی ہے چین کی جانب سے، جس کے نتیجے میں درجنوں جو ہے وہ ہلاکتیں ہوئیں، اور اس کا بات کا بھی اعادہ کیا کہ چین پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کی بہتری اور ترقی کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر یہ جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اب اس سے کچھ جو ایک میرا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، میں یہ بات اپنے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں کہ چین جو ہے اس نے پاکستان کو یقینی طور پر یہ بولا ہے کہ آپ تھوڑا سا تحمل کریں، آپ جو ہے وہ ہمارے کہنے پہ ابھی حملے جو ہے وہ روک دیں، نیکسٹ جب تک کوئی بھی ایسی انفلٹریشن یا اٹیمپٹ جو ہے وہ نہیں کیا جاتا کابل کی جانب سے، آپ فی الوقت حملے جو ہے وہ روک دیں. تو پاکستان نے چین کی اس بات پر، کیونکہ ہمارے چین کے ساتھ ویسے بھی تعلقات اچھے ہیں، تو چین کی درخواست کو پاکستان نے جو ہے وہ قبول کیا، اور ساتھ ہی بتایا جا رہا ہے کہ قطر اور سعودی عربیہ جو ہیں انہوں نے بھی پاکستان سے پھر سے درخواست کی تھی کہ آپ تھوڑا سا تحمل دکھائیں اور تھوڑا سا چیزیں جو ہیں ان کو نارمل ہونے دیں. تو پاکستان نے اپنے جو دوسرے ممالک ہیں جن کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں تو ان کی بات مانتے ہوئے تھوڑی دیر جو ہے اس پر تحمل کا مظاہرہ کیا، اور ساتھ ہی بڑا تگڑا جواب اس بار ایک بار پھر سے دیا گیا ہے کہ یہ جو سیز فائر ہے، کیونکہ پاکستان نے ابھی بھی سیز فائر کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی. پاکستان نے یہ نہیں کہا کہ ہمارا جی افغانستان کے ساتھ کوئی سیز فائر ہو گیا، پاکستان نے صرف ابھی حملے روکنے
کی بات کی ہے، اور ساتھ ہی یہ کہا ہے کہ جیسے ہی کوئی تھوڑی بہت اگر ادھر سے چھیڑخانی کی جاتی ہے تو ہم نے جو پہلے ٹھکائی جاری رکھی ہوئی تھی اب اس سے بھی 2 گنا جو ہے ہم تگڑی ٹھکائی جو ہے وہ کریں گے، اور تب تک کریں گے کہ جب تک جتنے بھی یہ گروہ ہیں وہاں پر ان کو ہم کسی پھر ٹھکانے نہیں لگا دیتے۔ بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھیں۔ امید ہے کہ اب لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔